بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ایک سال کی اہمیت جاننا چاہتے ہو تو اس سے پوچھو جو امتحان میں ناکام ہوا ہو. ایک مہینے کی اہمیت جاننا چاہتے ہو تو اس سے پوچھو جسے تنخواہ نہیں ملی. ایک ہفتے کی اہمیت جاننا چاہتے ہو تو اس سے پوچھو جو ہسپتال میں داخل ہے. ایک دن کی اہمیت جاننا چاہتے ہو تو اس سے پوچھو جس نے روزہ رکھا. ایک گھنٹے کی اہمیت جاننا چاہتے ہو تو اس سے پوچھو جو کسی کا انتظار کر رہا ہو. ایک منٹ کی اہمیت جاننا چاہتے ہو تو اس سے پوچھو جس کی ٹرین چھوٹ گئی ہو. ایک سیکنڈ کی اہمیت جاننا چاہتے ہو تو اس سے پوچھو جو کسی حادثے سے بچ گیا ہو. وقت کی قدر کرے. اگر ویڈیو اچھی لگی تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کر لیجئے. میری حوصلہ افزائی کے لیے پلیز میرے چینل کو فری میں سبسکرائب کر لیجئے. ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبا دیجئے.